واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني يخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدة من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون صدق الله العظيم. سورة الاحقاف کی آیت نمبر 21 سے 28 تک آیات آپ کے سامنے اس وقت تلاوت کی گئیں. ان آیات مبارکہ سے پہلے نیک بخت انسان اور بدبخت انسان کا ذکر اللہ نے کیا تھا اور دونوں کی صفات بھی بیان کیں اور دونوں کا انجام بھی اللہ نے ذکر فرمایا کہ اچھے لوگوں کا انجام کیا ہوگا بروں کا کیا ہوگا. تو برے لوگوں کی صفات میں ایک بات یہ بیان فرمائی کہ وہ بڑے متکبر ہوتے تھے، غرور ان میں بھرا ہوا ہوتا تھا اور اسی غرور اور تکبر کی وجہ سے وہ بڑے بڑے گناہ کرتے تھے. تو یہاں اللہ تعالیٰ ایک متکبر قوم کا واقعہ ذکر فرماتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کے مقابلے میں غرور سے کام لیا، ان کی دعوت کو ٹھکرایا، تو آخر ان کا انجام کیا ہوا؟ یہ بات کہہ کر مکہ والے لوگوں کو سمجھایا جا رہا تھا کہ تم بھی تو میرے پیغمبر کی مخالفت کرتے ہو اور ان کے سامنے اکڑ دکھاتے ہو، تو دیکھو یاد رکھو جیسے اس قوم کا حشر ہوا تھا تمہارا بھی وہی حشر ہو کے رہے گا. اور ایسا ہوا، ہر متکبر اور جابر جو ہے نا اس کو اللہ تعالیٰ ایک وقت تک مہلت دیتے ہیں اور پھر اس کو خاک میں اس کے غرور کو ملا دیتے ہیں. یہ قوم عاد ہے جس کا کئی جگہ قرآن مجید میں ذکر ہے، سورہ آراف میں بھی اس کا ان کا ذکر ہے، سورہ ہود میں بھی ان کا، یعنی ان کے نبی حضرت ہود علیہ السلام کے نام سے جو سورت ہے اس میں بھی ذکر ہے، کئی سورتوں میں، سورہ شعراء میں. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ مختصر سا ان کا ذکر فرماتے ہیں مکہ والوں کو سمجھانے کے لیے، اس لیے کہ ان قوموں کے حالات سے آل مکہ کچھ باخبر تھے. فرمایا کہ تم جب باخبر بھی ہو ان کے حالات سے پھر تم انہی کے رستے پہ چلتے ہو تو پھر تمہارا انجام بھی وہی ہوگا جو ان کا ہوا. وَذْكُرْ أَخَا عَادٍ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ یاد کیجئے، ذکر کیجئے قوم عاد کے بھائی، قوم عاد کے بھائی کا. قوم عاد کا بھائی کون ہے؟ حضرت ہود علیہ السلام. بھائی چارہ کئی طرح ہوتا ہے، ایک تو وہ بھائی ہوتے ہیں جو ماں باپ جن کا ایک ہو، یا باپ ایک ہو یا ماں ایک ہو تو وہ بھی آپس میں بھائی ہوتے ہیں. ماں باپ ایک ہوں تو وہ عینی بھائی ہوتے ہیں، یعنی حقیقی بھائی.
اور باپ ایک ہے مائیں مختلف ہیں تو وہ علاتی بھائی ہوتے ہیں، اور یہ کہ ماں ایک ہے باپ مختلف ہیں تو وہ اخیافی بھائی کہلاتے ہیں۔ تو ان کے اپنے اپنے احکامات ہیں لیکن بھائی تو بہرحال ہیں۔ پھر اس طرح کزن وہ بھی بھائی ہوتے ہیں، پھر ایک وطن کے لوگ وہ بھی وطنی بھائی ہوتے ہیں، ایک زبان بولنے والے وہ بھی بھائی کہلاتے ہیں۔ تو بہرحال معاشرے میں بھائی چارہ کئی قسم کا ہوتا ہے۔ تو حضرت ہود علیہ السلام، اچھا اس طرح دینی اور مذہبی بھی بھائی ہوتے ہیں، اور یہ سب سے مضبوط رشتہ ہے جو دین کی بنیاد پر بھائی چارہ ہو۔ تو ان کو قوم عاد کا بھائی کیوں کہا؟ تو ظاہر بات ہے کہ قوم کا دین اور تھا، وہ مشرک تھے اور یہ تو خدا کے نبی ہیں، لہذا دینی بھائی تو یہ ان کے نہیں تھے۔ ہود علیہ السلام دینی بھائی تو نہیں تھے، یقینی بات ہے، صرف قومی بھائی تھے کہ جس قوم کے قوم عاد کے یہ لوگ تھے، اسی قوم کے حضرت ہود علیہ السلام بھی تھے۔ تو قومی اور وطنی اور لسانی لحاظ سے تو یہ ان کے بھائی تھے، لیکن جو دینی اور مذہبی رشتہ ہے اس میں حضرت ہود ان کے بھائی نہیں تھے۔ تو یہاں نسب کے لحاظ سے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ عاد یہ قوم حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے 2200 سال بعد میں ان کو عروج اور ترقی ملی ہے۔ نوح علیہ السلام کی پوری قوم آپ کو پتہ ہے پانی میں اللہ نے ڈبو دی تھی، غرق کر دی تھی، صرف وہ لوگ جو کشتی میں ان کے ساتھ سوار تھے وہی بچے، اور کشتی میں جو سوار تھے 80-82 آدمی، وہ جب کشتی نیچے اتری وہ بھی زمین پہ آئے، تو یہ لوگ بھی کچھ زیادہ عرصے تک نہیں رہے بلکہ اپنی طبی زندگی پوری کر کے سارے کے سارے مر گئے، اور ان کی آگے نسلیں آگے نہیں چلیں، صرف نوح علیہ السلام کی نسل آگے چلی۔ ان کے جو تین بیٹے ساتھ تھے، ان کی جو اولاد تھی، بیویاں تھیں، بس اگلی پوری نسل، ہم سارے لوگ جو ہیں نا، یہ نوح علیہ السلام کی اولاد ہیں، باقی جو ان کے ساتھ لوگ تھے وہ سب مر گئے، ان کی کوئی اولاد آگے نہیں چلی۔ تو وہ ترقی یافتہ قوم تھی، قوم نوح علیہ السلام، ان کو خدا نے ملی امیٹ کر دیا۔ پھر ان کی بیٹوں سے جو اولاد چلی، کچھ عرصہ چلتے چلتے چلتے، پہلے تو ٹھیک تھے لیکن جب زمانہ دور تک چلا گیا تو وہ بھی بگڑ گئے، اور بگڑے تو ان میں ایک قوم عاد ہے۔ یہ مصر میں ایک بادشاہ تھا جس کے نام سے مصر کا ملک ہے، اسی کے نام سے، اس کا نام بھی مصر تھا، تو اس کے نام سے ملک مصر ہے۔ اس کے زمانے میں تھے حضرت ہود علیہ السلام، قوم عاد اسی بادشاہ کے زمانے میں بڑی ترقی پر تھی۔ تو یہ زمانہ ان کا ہے 2200 سال بعد، یعنی 2600 سال نوح علیہ السلام کے بعد قوم عاد دنیا میں ترقی یافتہ قوم تھی۔ حضرت ہود علیہ السلام، ان میں بھی وہی صفات تھیں جو قوم نوح علیہ السلام میں تھیں، یعنی بہت دولت مند، اور خاص طور پہ اللہ نے ان کو جسمانی طاقت اتنی دی تھی جو دنیا میں اللہ نے فرماتے ہیں، یعنی کسی قوم کو بھی جسمانی طور پہ اتنا طاقتور نہیں بنایا تھا جتنا قوم عاد کو۔ بتا رہا ہوں، تو یہ سب سے زیادہ طاقتور، تو اپنی طاقت میں ان کو بڑا ناز تھا، لمبے تڑنگے بھی تھے، جسم بھی لمبے بھی تھے، طاقت بھی بڑی زیادہ تھی، اور پھر مالی طاقت بھی تھی، بہت مالدار تھے، اولاد، مال، باغات، نہریں، سب نعمتیں اللہ نے ان کو دی۔ اور جب نعمتیں مل جاتی ہیں تو انسان میں غرور پھر پیدا ہو ہی جاتا ہے، جب دیکھتا ہے کہ میرے مقابلے میں کوئی نہیں ہے یا میں دولت مند ہوں، تو اس میں غرور پیدا ہو جاتا ہے۔ تو یہ بڑی مغرور قوم تھی، اللہ تعالیٰ نے
ان کی ہدایت کے لیے حضرت ہود علیہ السلام جو انہی کی برادری کے آدمی تھے ان کو نبی بنا کر بھیجا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے 480 سال تک ان میں تبلیغ کی، ان کی عمریں بھی لمبی ہوتی تھیں، تو 480 سال تک ان کو تبلیغ کرتے رہے، مگر تھوڑے سے لوگ مسلمان ہوئے، پوری قوم مسلمان نہیں ہوئی، نتیجتاً یہ اللہ کے عذاب کا شکار ہوئے، اور ان کو عذاب آنے کے بعد بھی 150 سال حضرت ہود زندہ رہے۔ اب آپ کا سوال ہے کہ یہ کہاں تھے؟ تو یہ اس وقت جو موجودہ سعودی عرب ہے، یمن ہے، بحرین ہے، کویت ہے، اور ادھر جارڈن ہے، اور جو آپ کی عرب امارات میں چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہیں، یہ سارا علاقہ قوم عاد کا تھا، وہ عمان سے لے کر حضر موت اور یمن تک، جو اس وقت بھی سعودی عرب میں ایک بڑا ایریا ہے، اس کو الرب الخالی لکھا جاتا ہے، رب الخالی، خالی پڑا ہوا ہے، وہاں آبادی ہو نہیں سکتی، اس لیے کہ وہ سب ریگستان ہے، اور اتنی ریت ہوتی ہے اور طوفان ہوتے ہیں ریت کے، جب ہوائیں چلتی ہیں تو ریت کو ہوائیں اڑا اڑا کر پہاڑ بنا دیتی ہیں، کبھی پہاڑ یہاں ریت کا، کبھی ادھر سے ہوا چلی تو اس کو اٹھا کر یہاں ریت کا پہاڑ لگا دیا، ادھر لگا دیا۔ تو یہ کوئی 300,000 مربع میل کا ایریا ہے، اب بھی اب اس میں کوئی چیز نہیں ہے، جہاں قوم عاد دندناتی پھرتی تھی اور سب کچھ تھا، اب یہ رب الخالی ہے، پورا خالی پڑا ہوا ہے، قافلے بھی مشکل سے جاتے ہیں، اس لیے کہ کبھی ہواؤں کی طوفانیں آئیں تو ریت اڑ اڑ کر قافلے دب ہی جاتے ہیں، قافلے ریت میں دب ہی جاتے ہیں، تو اس لیے اس ایریا میں کوئی جاتا ہی نہیں ہے۔ کچھ ایریا آباد ہے، جیسے کویت ہو گیا، امارات ہو گئے، ادھر حضر موت ہو گیا، اور ادھر عمان ہو گیا، لیکن یہ بیچ میں ایک ایریا رب الخالی کا بالکل خالی پڑا ہوا ہے۔ تو اس ایریا میں قوم عاد آباد تھی، اور یہ بڑے خوشحال تھے، باغات تھے، نہریں تھیں، جانور تھے، یعنی اس زمانے کے لحاظ سے ہر دولت اللہ نے ان کو دے رکھی تھی، اور جسمانی قوت ایسی تھی، ان کا نعرہ تھا من اشد منا قوہ، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ کہتے تھے اے ہود آپ ڈراتے ہو کہ یہ ہوگا، ہم سے طاقتور کون ہے؟ تو آس پاس کی قومیں بھی ان سے ڈرتی تھیں، تو اس لیے ان میں غرور تو تھا، اور غرور کے اسباب بھی تھے، دولت غرور کا اسباب ہے جی، اور انسان کی صحت عافیت یہ بھی، اور دوسری قومیں جب دب جائیں تو یہ بھی غرور، تو غرور کے اسباب بھی تو تھے، اس لیے یہ بڑے مغرور تھے کہ آپ کس سے ڈراتے ہو، ہمیں کوئی بھی نحنو اکثر اموالم و اولادا، ہماری اولاد بھی زیادہ ہے، مال بھی زیادہ ہے، پھر کیوں ڈراتے ہو؟ وما نحن بمعذبین، ہمیں کوئی عذاب نہیں ہوگا، آپ کیوں ڈراتے ہو؟ یہ ان کی، تو اللہ بھی رسی ایسے لوگوں کی ڈھیلی رکھتے ہیں، جب بات آخر تک پہنچتی ہے تو ایک دم رسی پھر کھینچتے ہیں، اور غرور کا سر نیچے ہو جاتا ہے۔ وذکر خاد، یاد کیجئے عاد کے بھائی ہود علیہ السلام کو، اذ انذر قوم بالاحقاف، جب انہوں نے اپنی قوم کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا، کہاں ڈرایا؟ احقاف میں، اس ایریے کا نام تھا کیا؟ احقاف، احقاف حقف کی جمع ہے، حقف کہتے ہیں ریت کے ٹیلوں کو، ریت کے ٹیلوں کو، یعنی یہ کہاں تھے؟ جہاں آج ریت کے ٹیلے ہیں، اس جگہ میں تھے، تو یہاں ان کو اللہ کی نبی ہود سم نے اللہ کے عذاب سے ڈرایا، اور صرف ہود علیہ السلام ہی نہیں ڈرایا، وقد خلت النذر من بین یدی من خلفی، اور کئی اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے ان سے پہلے بھی گزرے ہیں، ان کے بعد بھی آئے ہیں، یہ نہیں کہ ہود علیہ السلام کوئی نئے نرالے نبی آ گئے تھے، ان کو پتہ نہیں تھا کہ نبی کون ہوتا ہے، ان سے پہلے بھی نبی گزرے ہیں، نوح علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، شیس علیہ السلام، آدم علیہ السلام،
اور پتہ نہیں اور بھی ہوں گے، اور ان کے بعد بھی پھر انبیاء آئے ہیں، قوم ثمود کے صالح علیہ السلام، قوم مدین کے شعیب علیہ السلام، لوط علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، ان کے بعد. تو مطلب ہے کہ انبیاء کا سلسلہ ان سے پہلے بھی گزرا، بعد میں بھی آیا. تو یہ نہیں کہ ان کو پتہ نہیں تھا. حضرت ہود نے آ کر ان کو دعوت کس بات کی دی سب سے پہلے؟ ہر نبی نے سب سے پہلے جو دعوت دی وہ اللہ کی توحید کی، اس لیے کہ ان کی قومیں مشرک تھیں، ایک اللہ کے ساتھ کئی خدا انہوں نے بنا رکھے تھے، حاجت روا مشکل کشا بنا رکھے تھے. تو انبیاء نے آ کر کہا کہ نہیں، حاجت روا مشکل کشا، عزت دینے والا ذلت دینے والا صرف ایک ہی ہے، زیادہ نہیں. ان کے بھی کئی خدا تھے، جیسے قوم نوح علیہ السلام کے اندر پانچ تھے، ود، سوا، یغوث، یعوق، نصر، ان کے پتہ نہیں کتنے ہوں گے اللہ جانے. تو انہوں نے بھی مورتیاں بنا رکھی تھی، پوجا پاٹ کرتے تھے اور کہتے تھے بے شک بڑا خدا تو وہی ہے زمین آسمان کا پیدا کرنے والا، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے بونے، یہ ان کو بھی کچھ اس نے اختیار دیا ہوا ہے، کسی کو عزت دینے کا، ذلت دینے کا، مال دینے کا، اولاد دینے کا، فلاں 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 فلاں. تو نبی سمجھاتے تھے کہ نہیں، اللہ کو تم مخلوق پر قیاس نہیں کرو، اللہ قدرتوں والا ہے، وہ اکیلے سب کچھ کرتا ہے. یہ کہتے تھے نہیں، دنیا میں جیسے کہ بادشاہ اکیلا کچھ نہیں کرتا، اس کے نیچے وزیر ہوتے ہیں، مشیر ہوتے ہیں، پھر محکمے ہوتے ہیں، گورنر ہوتے ہیں، اور پھر نیچے سے لے کر سٹی سے لے کر اوپر کے لیول تک ایک بہت بڑا عملہ ہوتا ہے، بے شک سپروائزر تو وہی ہوتا ہے بادشاہ، لیکن کام تو سارے کرتے ہیں. تو اس طرح بے شک سپروائزر تو اللہ ہی ہے، لیکن یہ باقیوں میں بھی کام تقسیم ہے. اللہ فرماتے ہیں تم مجھے دنیا کے بادشاہوں کی طرح سمجھتے ہو، وہ تو تم جیسے انسان ہیں، بے شک ایک آدمی کچھ نہیں کر سکتا، اس کو دوسروں سے مدد لینی ہوتی ہے، تم مجھے جانتے ہی نہیں ہو. ما قدر اللہ حق قدرے، ان لوگوں نے اللہ کی قدر و منزلت نہیں پہچانی جیسے اللہ کی قدر پہچاننی چاہیے تھی. ان کو سوئے معرفت ہے، سوئے معرفت یعنی اللہ کی صحیح پہچان نہیں، اس لیے ان کو بادشاہوں کی طرح سمجھتے ہیں. ایسی بات نہیں، اللہ تعبد الا اللہ، ان سب سے پہلے کہا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو. یہ جو بتوں کی نظر و نیاز دیتے ہو، یہ جو ان کے سامنے سجدے کرتے ہو، چادریں چڑھاتے ہو، فلاں کرتے ہو، فلاں کرتے ہو، یہ کیا ہے، کیا تماشا ہے؟ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، اگر تم ایسا ہی کرتے رہے اور مرے تو میں ڈرتا ہوں تم پر بڑے دن کے عذاب سے، کہ اس عذاب میں پکڑے جاؤ گے. اس لیے کہ شرک سب سے بڑا جرم ہے، سب سے بڑا جرم، ان شرک لظلم عظیم، ظلم عظیم ہے، اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں کفر اور شرک سے. تو تم پکڑے گئے تو سخت ترین سزا ملے گی، کیونکہ اللہ نے جنت کو کافروں اور مشرکوں پہ حرام کر دیا ہے، حرام کر دیا ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ و ماواہ النار، جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو پارٹنر بنایا، اللہ نے جنت اس پہ حرام کر دی ہے، اس کا سیدھا سیدھا ٹھکانہ آگ ہے، جہنم ہے. ایک آیت میں اللہ فرماتے ہیں لا یدخلون الجنہ حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، کافر لوگ جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک کہ سوئی کے سوراخ میں اونٹ نہ چلا جائے. سوئی میں جو سوراخ ہوتا ہے نا دھاگا، ہاں جی، سم الخیاط، سوئی کے دھاگے والی جگہ میں جب تک اونٹ نہ گزر جائے تو کافر نہیں جا سکتا. ظاہر بات ہے اس سوراخ میں سوٹ کہاں گزرنا اس نے، پرانا ایسے ہی ان کے لیے جنت میں داخلہ بھی ایسا ہی ہے. تو اتنا سخت حکم ہے کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے. اس لیے اللہ کی پیغمبر کہتے ہیں کہ اس کرتوت کو چھوڑو، لیکن قوم وہی بگڑی ہوئی تھی. جب قوم بگڑ جاتی ہے نا
تو پیغمبر کی بات بھی اس پہ اثر نہیں کرتی، دوسرا کوئی مائی کا لال کیا کر سکتا ہے؟ سب سے اچھا سمجھانے والا تو اللہ کا نبی ہوتا ہے، سب سے زیادہ فکر دل سوزی بھی پیغمبر میں ہوتی ہے، وہ باپ ہوتا ہے امت کا۔ تو کسی باپ کو اولاد پر اتنا ترس نہیں آتا جتنا نبی کو امتی پہ ترس آتا ہے، تو کتنی دل سوزی سے سمجھاتے ہوں گے، پھر سمجھانے کا انداز بھی پیغمبرانہ۔ لیکن جو نہیں سمجھتے وہ نبی کی بات بھی نہیں سمجھتے، اور سمجھنے پہ آئے، کوئی اللہ کسی کو سمجھ کی توفیق دے تو ایک بچے کی بات بھی سمجھ میں آ جاتی ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ بچہ نہیں بول رہا، اس کی زبان سے اللہ بلوا رہا ہے۔ وہ اس کی بات کو بھی غور سے سمجھے گا، سنے گا اور سمجھے گا، اس پہ عمل کرے گا۔ اور میں نے کہا توفیق نہیں تو نبی کیوں نہ کہے؟ ان متکبر لوگوں نے کیا کہا نبی کو؟ قالو، کہا، اجئتنا لتعفکنا عن آلہتنا، اچھا ہود، آپ اس لیے آئے ہیں ہمارے پاس تاکہ آپ روک دیں ہم کو ہمارے خداؤں کی پوجا پاٹھ سے۔ یہ جو ہمارے خدا بنے ہوئے ہیں، یہ مندر بنے ہوئے ہیں، ان کی پوجا جو ہمارے باپ دادا بھی کرتے آئے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، آپ اس لیے آئے ہیں کہ ان خداؤں کی عبادت سے روک دیں، ہمیں نہ کرنے دیں، اور آپ ڈراتے ہیں کہ اگر ان کی عبادت کی تو خدا پکڑے گا؟ کہتے ہیں ہم نہیں ڈرتے، فاتنہ بے بات آئے دنہ، جس عذاب سے تو ڈراتا ہے وہ لے آ، ہم تیار بیٹھے ہیں، ہم تیار بیٹھے ہیں اس کو بھگتنے کے لیے، لیکن یہ کام چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ فاتنہ بے مات آئے دنہ، جس عذاب سے آپ ہمیں ڈراتے ہیں وہ لے آئیے۔ تو جب عقل ٹیڑی ہوتی ہے نا، الٹی ہوتی ہے، تو پھر انسان ایسے ہی مطالبے کرتا ہے۔ حالانکہ کہنے کی بات یہ تھی کہ جناب آپ کی بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی، اگر آپ کی بات ٹھیک ہے تو اللہ سے دعا کریں کہ ہمیں سمجھائے، یوں کہنا چاہیے تھا نا، ہمارے لیے دعا کریں، اگر ہم غلط ہیں تو ہمیں اللہ سیدھے رستے پہ لگائے۔ ہم اپنے آپ کو سیدھا سمجھتے ہیں، چلو آپ کہتے ہیں غلط ہیں تو آپ اللہ سے دعا کریں ہمیں سیدھے رستے کی توفیق، کہنا یہ چاہیے تھا۔ لیکن الٹی کھوپڑی پھر یہ کہتی ہے، تم سچ کہو یا کچھ بھی کہو، ہم نہیں مانتے، جس عذاب سے ڈراتے ہو لے آؤ۔ مکہ والے بھی یہی کہتے تھے، وہ ڈائریکٹلی اللہ سے کہتے تھے، اللہم، دیکھا ان کی دعا ہے، اللہم ان کان ھذا ھو الحق، اے اللہ اگر یہ قرآن حق ہے تیری طرف سے، جیسے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اور یہ تیری طرف سے رسول ہے، یہ تیری کتاب ہے، ان کان ھو الحق، تو آگے کیا کہنا چاہیے؟ ہمیں سمجھ دے، ہمیں ماننے کی توفیق دے۔ لیکن وہ کیا کہتے تھے؟ اگر یہ حق ہے ہم تب بھی نہیں مانتے، فامطر علینا، ایسے ہی نبی کریم علیہ السلام سے کہتے تھے، اسقط علینا کسف من سما، اے محمد ہم نہیں مانتے، اگر آپ سچے ہیں ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دے، آسمان کا کوئی پیس گرا دے، ختم کر دے ہمیں۔ تو اس کو کہتے ہیں الٹی کھوپڑی، اپنے لیے تباہی مانگنا، اپنے لیے بربادی مانگنا۔ تو انسان بڑا جلد باز ہے، وہ جب ضد میں آتا ہے تو یہ نہیں دیکھتا کہ میں کیا مانگتا ہوں، پھر اپنے لیے خود عذاب مانگتا ہے۔ جیسے قرآن حکیم میں اللہ تعالی نے اس سے منع فرمایا ہے کہ جلد بازی میں اپنے لیے بد دعا مت مانگو، اپنی اولاد کے لیے بد دعا نہ مانگو، اپنے مال کے لیے بد دعا مت کرو، اس لیے کہ انسان ایسا کمزور ہے کہ ذرا کسی چیز کے دباؤ میں آیا کہ ہائے میں مر جاؤں، ہائے میں تباہ ہو جاؤں۔ یا بچوں کو کہتا ہے یہ مر جائیں، ان سے جان چھوٹ جائے، یا مال کے بارے میں کہتا ہے یہ غرق ہو جائے، دفع ہو جائے۔ اور حضور نے فرمایا کبھی آدمی دباؤ میں آ کر ایسی بد دعا کر لیتا ہے اور وہ وقت دعا کی قبولیت کا ہوتا ہے،
اور پھر ضرور اور جلدی اثر ہوتا ہے، پھر بعد میں روتا دھوتا ہے، ہائے کیا کر دیا میں نے۔ اس لیے فرمایا خلق الانسان من عجل، انسان بڑا جلد باز ہے، جلد بازی میں کچھ کا کچھ کہہ دیتا ہے، لیکن اللہ اللہ ہے، اور وہ ہماری جلد بازی کی دعائیں کم ہی قبول کرتا ہے۔ وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ لِلنَّاسَ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ جلدی کرتا تمہاری دعا قبول کرنے میں، جو تم برائی کی دعا مانگتے ہو، جیسے تمہاری خیر کی دعا مانگنے میں جلدی قبول کرتا ہے، برائی کی دعا مانگنے میں بھی جلدی قبول کرے، پھر تو فیصلہ ہی ہو جائے، پھر تو کوئی بچے ہی نہیں۔ لیکن اللہ ایسا نہیں کرتا۔ تو خیر ان لوگوں نے بھی کہا کہ ہم نہیں مانتے، آپ وہ عذاب لیں جس کو جس سے ڈر نہیں۔ ان کنت من الصادقین، اگر آپ سچے لوگوں میں سے ہیں تو وہ عذاب لے آئے۔ حضرت ہود جواب فرماتے ہیں، فرمائے انما العلم عند اللہ، اس عذاب کے آنے کا وقت کا علم خدا کے پاس ہے، میرے پاس نہیں، اور عذاب لانے کا اختیار بھی میرا نہیں۔ میرا کام تو میسج دینا ہے، میرے پاس عذاب لانے کے اختیار نہیں، نہ مجھے وقت کا پتہ ہے نہ مجھے لانے کے اختیار ہے۔ مجھے تو کہا گیا ہے کہ ان کو بتا دو اگر غلط رستہ نہ چھوڑا تو عذاب آئے گا، میں نے تم کو بات بتا دی، کب آئے گا کتنا آئے گا یہ نہ مجھے اس کا پتہ ہے نہ میں لا سکتا ہوں۔ ولکنی اراکم وابلغکم ما ارسلت بھی، میں تو جو چیز مجھے دے کر بھیجی گئی ہے وہی تم کو پہنچاتا ہوں۔ ولکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں تمہیں جاہل قوم دیکھ رہا ہوں، تمہارا طرز جو ہے نا وہ جاہلوں والا ہے، پڑھے لکھوں کا نہیں ہے، تم آگے سے ایسی جواب دیتے ہو، ایسی باتیں کرتے ہو جو نادان لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی دانش مندی کا جواب تم دیتے نہیں ہو۔ خیر یہ بات ہوئی دیکھے، اور میں نے کہا زمانہ کتنا ہے، 480 سال، 480 سال تک یہ سبق پڑھاتے رہے، قوم کی کھوپڑی میں بات نہیں آئی۔ اللہ نے کتنا بڑا وقت دیا ہے، عذاب نہیں بھیجا، وہی عزت وہی مال و دولت، وہ کفر کر رہے ہیں کر رہے ہیں، نبی کو ستا رہے ہیں انکار کر رہے ہیں، 480 سال تک کوئی عذاب نہیں آیا۔ اس لیے کہتے تھے نا، ہم تو اتنے عرصہ سے یہ کام کر رہے ہیں، عذاب نہیں ہے، آپ خامخواہ ڈراتے ہیں ہمیں۔ ہاں جی، کہتے تھے اللہ خوش نہ ہوتا ہمارے کام سے تو کبھی کا ہمیں پکڑ لیتا، اس نے جو چھوٹ دی آزادی دی ہے تو اس کا مطلب کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں۔ یہ پتہ نہیں تھا کہ اللہ کے ہاں دیر ہے سویر نہیں، دیر ہے ہاں۔ تو فرمایا کہ ڈر اس کی دیر گیری سے، نہ جا اس کے تحمل پر، اللہ کی برداشت بھی اتنی ہے جتنا وہ خود بڑا ہے، جتنا خود بڑا ہے تحمل بھی اتنا ہی بڑا ہے، ہم جتنے چھوٹے ہیں تحمل بھی اتنا چھوٹا ہے، تھوڑی سی بات پہ غصہ آ گیا تھپڑ مار دیا کچھ کر دیا، اللہ بڑے تحمل والے ہیں۔ دنیا کیا کچھ کہتی رہتی ہے، کیا کچھ کہتی رہتی ہے، وہ کسی کی روزی بند نہیں کرتے، کسی کا مرتبہ گھٹاتے نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ مجرم نہیں ہے۔ نہ جا اس کے تحمل پر کہ بے ڈب ہے گرفت اس کی، ڈر اس کی دیر گیری سے کہ سخت ہے انتقام اس کا۔ تحمل پہ نہ جا، اس وہ دیر سے پکڑتا ہے، لیکن جب پکڑتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں، پھر چھوڑتا نہیں۔ تو اتنا عرصہ گزر گیا، آخر عذاب کا وقت ہے، پچھلی قوموں کے لیے تو عذاب کا ٹائم مقرر تھا، وہ ٹائم آ ہی گیا۔ آ گیا تو عذاب کی شروعات کہاں سے ہوئی، کہاں سے ابتدا ہوئی؟ بارش خدا نے بند کر دی، پہلے بارش بند کر دی، اور ایک دو دن نہیں، ہفتہ دو ہفتے نہیں، مہینہ دو مہینے نہیں، متواتر 3 سال بارش بند ہو گئی،
ایک قطرہ آسمان سے بارش کا نہیں برسا. سارے ندی نالے خشک ہو گئے، کنویں خشک ہو گئے، وہ سرسبز و شاداب ان کی زمین باغات 3 سال تک، مگر انہیں ہوش نہیں آیا. پھر بھی خدا کے نبی سے نہیں کہتے کہ چلو بھائی آپ دعا کر لیں، یا ہم پھرتے ہیں یا نہیں پھرتے، مگر آپ دعا کریں، دیکھو نا حالات اچھے نہیں ہیں. پھر کیا کیا، ایک وفد ایک ڈیلیگیشن تیار کیا کہ مکہ جاؤ، وہاں خدا کا گھر ہوتا تھا، وہاں جا کر دعا کرو کہ خدا بارش برسائے. ایک سردار کو کچھ اور لوگ ساتھ کیے، جاؤ بھائی مکہ جاؤ. تو اتنا ان کو پتا تھا کہ مکہ میں کبھی اللہ کا گھر ہوتا تھا، اب وہ طوفان نوح میں مٹ گیا ہے لیکن وہ جگہ تو ہے، تو جا کر وہاں پر دعا کرو اللہ بارش برسائے، قحط ہو گیا ہے. نبی کو پھر بھی منہ نہیں لگا رہے، ان سے دعا کراؤ یا ان کی بات مان لو نا، اس کو تو مانتے نہیں. تو چونکہ مشرک اللہ کو مانتا ہے، جب اپنے خداؤں سے مایوس ہوتا ہے نا، پھر اس کی طرف جاتا ہے. پہلے تو کوشش کرتا ہے نظر و نیاز دو، ان سے کہو یہ کرو، وہ بیچارے کیا کریں گے. جب وہاں کچھ نہیں ہوتا پھر کہتے ہیں اسی بڑے خدا کو پکارو. اچھا، یہ وفد آیا وہاں سے تو مکہ مکرمہ کے قریب ایک عرب سردار رہتا تھا، آیا تو اس کے مہمان بن گیا. وہ بھی سردار تھا، اور عرب میں مہمان نوازی تو زمانے دراز سے چلی آ رہی ہے. یہ بھی سردار تھا، ساتھ میں لوگ تھے، وہ بھی بڑی خاطر تواضع کی، اس کے لیے بٹھایا. جہالت کا دور تھا، گانے والی لڑکیاں بھی دے دیں کہ چلو یہ گانے سنا کر ان کا دل بہلائیں، مسافر دور سے آئے ہیں، اور کھانے بھی ماشاءاللہ دیکھ پک رہے ہیں خوب خوب اچھے اچھے کھانے. یہ یار آ کر بھول ہی گئے کہ ہمیں قوم نے کیوں بھیجا تھا. کھانے پینے میں ایسے مست ہو گئے، اور وہ گانے بجانے سننے میں اتنے مست ہو گئے، آنے کا مقصد ہی بھول گئے اور بس وہیں ڈیرا لگا دیا. وہ یا وہ مہمان جو ہے نا، مہمان نواز جو تھا نا، وہ بھی تنگ آ گیا کہ یار یہ کیسے مہمان ہے، یہ تو آپ کہیں جاتے نہیں، پتہ نہیں کیوں آئے ہیں، کہاں جانا تھا، یہ تو آ کے بیٹھ ہی گئے ہیں. اب یہ بھی اس نے مناسب نہیں سمجھا کہ میں ان کو کہوں کہ بھائی آپ برائے مہربانی آپ تشریف لے جائیں. لیکن آخر انہوں نے ان لڑکیوں سے کہا کوئی ایسا گانا سناؤ جو ان کو پتہ چلا یہ آئے کیوں ہیں، ذرا ان کو ہوشیار کرو. ایسے الفاظ بول گئے کہ ان کو، یہ تو ہوش آواز کھوئے بیٹھے یہاں پر، یہ کسی مقصد کے لیے آئے ہیں تو ذرا مقصد. پھر ان لڑکیوں نے کچھ ایسے اشعار پڑھے جس میں ان کو یاد دلایا کہ قوم تو پیچھے مر رہی ہے، بارش کے قطرے نہیں ہیں، تمہیں دعا کے لیے بھیجا تھا، تم یہاں عیش و عشرت میں پڑے ہو، اٹھو جاؤ دعا کرو. اب جب وہ شعر پڑھے تو اب انہیں ہوش آئی دعا کی. اب یہ لوگ وہاں سے اٹھے، اور ان میں سے ایک صاحب نے اللہ کی طرف سے کوئی توفیق، اس نے کہا میاں جب تک وہ ہود کو نہیں مناؤ گے بارش نہیں برسے گی. اب وہ کہتا میں خدا کا پیغمبر ہوں، تم نہیں مانتے، جب تک اس کو راضی نہیں کرو گے، اس کی بات نہیں مانو گے نا، نہیں ہونی بارش. تو سارے اس پہ غصہ، اچھا لگتا ہے اندر سے تو بھی اس کا ساتھی ہے، چل تو ہماری پارٹی سے نکل جا. اس بیچارے کو نکال دیا، اس لیے کہ وہ نرم گوشہ رکھتا تھا. خیر یہ لوگ گئے تو وہاں گھر تو نہیں تھا، لیکن وہ ایریا معلوم تھا لوگوں کو کہ یہاں اللہ کا گھر ہوا کرتے تھے. وہاں جا کر دعا کی، اللہ دعا تو کافر کی مشرک کی بھی سنتا ہے. ہم ہیں جو کہتے ہیں دعا نہیں سنی گئی، اس لیے کہ ہم کہتے ہیں کہ ادھر دعا، ہاتھ اٹھیں اور نیچے نہ جائیں کہ ریزلٹ سامنے ہو، بھائی ایسا نہیں ہوتا. اللہ ابلیس کی دعا سنتا ہے، اللہ اس مشرک قوم کی دعا سنتا ہے، تیری کیوں نہیں سنتا؟ لیکن تو یقین تو کرنا یہ سنتا ہے، دعا سنتا ہے، اللہ دعا قبول بھی کرتے ہیں، پر دیتے وہ چیزیں جو ہمارے لیے مناسب ہیں. ہماری ہر مانگی بھی چیز نہیں دیتے، اس لیے کہ وہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہوتی. دعا کی یا اللہ قوم
تین سالوں سے بارش کو ترس رہی ہے، بارش برسا، اب یہ ان کا آخری وقت تھا نا، تو ایک غیبی آواز آئی، کیسا بادل مانگتے ہو، غیبی آواز، کیسا بادل مانگتے ہو، سفید مانگتے ہو، سرخ مانگتے ہو، سیاہ مانگتے ہو، کون سا بادل بھیجے؟ تو آپ کو پتہ نا، سفید بادل سے بارش نہیں برسا کرتی، اور سرخ میں بھی آندھی ہوتی ہے تو سیاہ گھٹاؤں سے بارش برستی ہے، کالے بادل جب آئے نا تو بارش برستی ہے۔ تو انہوں نے کہا یا اللہ کالے بادل بھیج، تو آواز آئی کہ تم جاؤ، بس بادل آ رہے ہیں، ابھی اٹھے روانہ ہو گئے۔ یہ روانہ ہو گئے، ادھر سے اللہ نے بادل بھیج دیے، اس کا ذکر فرماتے ہیں، فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم، جب ان لوگوں نے بادل دیکھے ان کی وادی کی طرف آتے ہوئے، یہ وادی وادی دہنا کہلاتی ہے، یہ احقاف جو ہیں جہاں، یا اس وادی کا نام وادی دہنا، تو جب دیکھا انہوں نے کہ وادی دہنا کی طرف کالے کالے بادل آ رہے ہیں، بڑے خوش ہو گئے، دعا ٹھکانے لگی، اللہ نے بادل بھیج دیے ہیں، اور گرمی کی شدت سے تین سال تک جو بل بلا رہے تھے، بادل دیکھے اور ٹھنڈی ہوا دیکھی، سارے کے سارے گھروں سے نکل کر بادل کے استقبال کے لیے آ گئے کہ ٹھنڈی ہوا بھی کھائیں گے اور بارش بھی برسے گی۔ جب دیکھا ان کو کہ بادل ان کی وادیوں کی طرف آ رہے ہیں، مارے خوشی کے کہنے لگے، ہذا عارض ممطرنا، یہ بادل ابھی ہم پہ بارش برسائیں گے، بڑی خوشی سے نعرے لگا کہ بادل بارش برسائیں گے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ جب مدینہ میں بادل آتے تو حضور گھبرا جاتے تھے، کبھی باہر جاتے کبھی اندر آتے، جس کے گھبراہٹ، تو میں کہتی کہ حضور آپ پریشان ہوتے ہیں، لوگ بادل آئیں تو خوش ہوتے ہیں بارش برسے گی، اور آپ جو پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ عائشہ کیا پتہ یہ وہ بادل نہ ہوں جو قوم عاد پہ آئے ہیں، یہ وہ بادل نہ ہوں، یعنی یہ عبرت پذیری کی بات ہے، عبرت پذیری کی بات ہے، اتنی عبرت پذیری تھی کہ کیا خبر ہے، اللہ بے نیاز ہے، ان پہ بھی تو بادل آئے تھے نا۔ تو بہرحال آپ ہر چیز سے، تیز ہوا چلتی تو بھی عبرت حاصل کرتے تھے، کوئی تھوڑا سا انقلاب تبدیلی آتی فوراً آپ، کہیں قیامت نہ آ گئی ہو، یہ نہ ہو، عبرت۔ یہاں جی بڑے مست ہیں، یہ ہذا عارض ممطرنا، اللہ فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں بل ہوا مستعجلتم بہ، نہیں نہیں، یہ بارش برسانے والے بادل نہیں، بلکہ یہ وہ عذاب ہے تم جو میرے نبی سے مانگا کرتے تھے، ہم نہیں مانتے، عذاب لاؤ، یہ وہ عذاب ہے جو تم پیغمبر سے جلدی مانگتے تھے کہ ہم تو نہیں مانتے، لا اپنا عذاب لا دکھانا، تو یہ وہ ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ ریحن، بارش نہیں، یہ ہوا ہے، اس میں ہوا ہے، اور اس ہوا میں کیا ہے؟ عذاب علیم، تمہارے لیے عذاب علیم ہے، یہ بارش نہیں برسے گی، آگ برسے گی، اللہ کبھی آگ بھی برساتے ہیں، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پہ آگ برسی تھی، بادل ہی آئے تھے اور بادلوں سے پھر آگ برسی تھی۔ تو یہاں بھی لو، سخت گرم ہوا، پہلے تھوڑی سی ٹھنڈی ہوا آئی، سارے کے سارے بھاگے اس کے نیچے، جب بھاگ کے پہنچے تو ایک دم گرم ہوا۔ حدیث میں کہ اللہ نے جو رنگ ہے نا، رنگ جیسی چھوٹے سا سوراخ ہی ہوا کا کھولا تھا، رنگ جیسا، رنگ اتنا ہی ہوا کا سوراخ کھولا، اس نے تباہی مچا دی، تھوڑا سا اوپر بادل ہیں ٹھیک ہے، نیچے ایسی ہوا چلی، اور کب تک؟ تھوڑی دیر نہیں، سبع لیال و ثمانیۃ ایام، سات راتیں آٹھ دن ہوا چلی، مسلسل دن رات، سات راتیں آٹھ دن ہوا چلتی رہی۔
اور اس تیزی سے چلتی رہی کہ تو دمر و کل شیم بیمر ربہا، ہر چیز کو اپنے رب کے حکم سے تہس نہس کر رہی تھی، ملیا میٹ کر دیا، حلیا بگاڑ کے رکھ دیا. سوا نے سات دن سات راتیں آٹھ دن تھی. فرمایا کہ سب علیہ سمان تیم حسومن، حسوم کہتے کسی چیز کی جڑ ہی کاٹ دینا، اس پوری قوم کی جڑ کاٹ کے رکھ دی. حسومن فطر القوم فی سرا، تم دیکھو گے اس ہوا طوفانی ہوا کے اندر کہ وہ قوم سرا، زمین پر ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، کا انم آجاز و نخل خاویہ، ایسی پڑی ہوئی ہیں جیسے کہ اکھڑی ہوئی کھجوروں کے تنے پر ہوں. کھجور اکھڑ جائے زمین سے اور اس کا جیسا تنا پڑا ہے، یہ بھی لمبے لمبے تڑنگے لوگ تھے، ایسے یعنی فرش زمین پر ان کی لاشیں پڑی تھیں جیسے کہ کھجور کے بڑے بڑے تنے پڑے ہوں. تو بہرحال پھر یہ بھی آتا ہے کہ ہوا آتی نا تو جو کھڑے ہوتے ان کو اٹھاتی تھی نیچے سے، اٹھا کر اوپر سے لٹا کر دونوں کے سر ٹکراتی تھی. دو آدمیوں کے جہاں سے اٹھایا ایسا کیا اور ایسا پھینک دیا. جانور اور انسانوں کا نام و نشان مٹا دیا. اور فرمایا تلک مساکنوں، یہ صرف ان کے گھر رہ گئے ہیں جو اپنے مکینوں کو ترس رہے ہیں، مکان ہیں پر مکین نہیں، اجڑے ہوئے ہیں، اجڑے ہوئے ہیں، جانور بھی نہیں. تو پوری زمین لاشوں سے اٹی پڑی ہوئی ہے، انسان ہیں، جانور ہیں، اونٹ ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن اسی ایریے میں حضرت ہود بھی ہیں، وہ کہیں گئے نہیں. ان پر ایمان لانے والے 3-4 ہزار آدمی تھے تقریباً، وہ بھی ہیں. تو اللہ نے ان کو حکم دیا کہ آپ آبادی سے باہر کسی جگہ میں ان لوگوں کو بٹھا دیں اور ان کے آس پاس ایک لکیر کھینچ دیں، ان کو کہیں کہ اس سے باہر نہیں جانا، کوئی دیوار نہیں، کوئی چھت نہیں، کھلے میدان میں اس ایریے سے باہر نہیں جانا. وہ سب جا کر بیٹھے وہاں، ہوا چلتی ہے جیسے باد نسیم، باد صبا، تازہ ہوا، خوشگوار ہوا، آرام سے بیٹھے ہیں اور چاروں طرف وہ دوسری ہوا چل رہی ہے اور ان کی آنکھوں کے سامنے لوگوں کو اڑا اڑا کر، ٹکرا ٹکرا کر پھینک رہی ہے. تو یہ لوگ 7 دن 8 راتیں اس احاطے میں آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں اور آس پاس کوئی چیز ہوا نے چھوڑی نہیں. ریحن فی عذاب علیم، تو دمر و کل شم امر ربیہ، اپنے رب کے حکم سے ہر چیز کو اس نے ملیا میٹ کر دیا. فاصبحوا لا یرى الا مساکنہم، وہ ایسے ہو گئے کہ اب ان کے صرف گھر ہی نظر آتے تھے اور گھر والا کوئی بھی نہیں تھا، گھر ہی نظر آتے تھے، مکان ہی ہیں، مکین نہیں ہیں. کذالک نزل القوم المجرمین، اللہ فرماتے ہیں ہم مجرموں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، دیتے بے شک دیر سے ہیں لیکن بدلہ ایسا ہی دیتے ہیں، ان کے نام و نشان مٹا دیتے ہیں. مکہ والوں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ تم بھی میرے پیغمبر کی مخالفت کرتے ہو اور ان کے ساتھ مغرورانہ متکبرانہ سلوک کرتے ہو، حشر یہی ہوگا تمہارا بھی جو ان کا ہوا تھا. وَلَقَدْ مَكَّنَّا فِي مَا اِمْ مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ، ہم نے ان کو زمین میں اتنی قوت دی تھی، اے مکہ والو جو تم کو وہ قوت نہیں دی، تم تو ان کے مقابلے میں کوئی شے ہی نہیں ہو، جتنی پاور ان کو دی تھی تمہارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں ہے، تم خامخا اچھلتے ہو، ان میں اچھلنے کے اسباب بھی تھے، تمہارے اندر کیا ہے؟ ان کی باقاعدہ زبردست حکومت تھی، آس پاس کی حکومتیں ان سے ڈرتی تھیں، دولت مند تھے، خوشحال تھے، ساری چیزیں ان کو میسر تھی، تمہارے پاس حکومت بھی نہیں ہے، تم تو چھوٹے چھوٹے سردار ہو بس، کچھ قومیں ہیں، تمہارے پاس تو حکومت بھی نہیں ہے،
تمہارے پاس تو زرعی زمینیں بھی نہیں ہیں، نہ باغات ہیں، نہ تمہارے پاس نہریں ہیں، تم تو باہر کی فصلوں پہ گزارا کرتے ہو، تجارت تھوڑی بہت کرتے ہو۔ ان کے پاس تو سارے وسائل تھے، تمہارے پاس اس کے مقابلے میں ہے کیا؟ ایک اور آیت میں اللہ نے فرمایا ہے کہ تمہیں تو جو ان کو دیا تھا اس کا دسواں حصہ بھی تمہیں نہیں ملا۔ جو ان کو دیا تھا تمہیں تو اس کا دسواں حصہ بھی نہیں ملا، تم کیسے سر اٹھا کر مغرور بنتے پھرتے ہو؟ ہم نے ان کو نہیں چھوڑا، تمہیں کیسے چھوڑیں گے؟ وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً، اور ہم نے ان قوموں کو کان بھی دیے تھے، آنکھیں بھی دی تھیں، دل بھی دیے تھے۔ دیے تو ہاتھ بھی تھے، دی تو ناک بھی تھی، دیا تو منہ بھی تھا، دیا تو سر بھی تھا، پاؤں بھی تھے، پیٹ بھی تھا، لیکن اللہ نے صرف تین چیزوں کا ذکر کیا، کان، آنکھ، دل۔ اس کا مطلب ہے کہ جسم کا تو ہر حصہ ہی بہت قیمتی ہے، انمول، جس کی قیمت ہی نہیں لگ سکتی۔ ایک بال جو خدا نے دیا ہے، اس طرح کا ایک بال ساری دنیا کی دولت خرچ کر کے آپ نہیں حاصل کر سکتے۔ آرٹیفیشل تو بہت سارے ملتے ہیں، آپ سر پہ بھی لگاتے ہیں۔ ایک ناخن جو اللہ نے دیا ہے، ساری دنیا کی دولت ختم ہو جائے گی۔ وہ ناخن جو اللہ نے پیدا کیا ہے، جسے ہم کاٹ کے پھینک دیتے ہیں، ہم خرید نہیں سکتے۔ ایسے ناخنوں کی دکانیں بھی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ مصنوعی چیزیں تو ہیں، اصلی چیز جو اللہ نے دیے، ایک چیز بازار سے نہیں مل سکتی، ساری دنیا کی دولت ختم ہو جائے۔ پھر اللہ نے یہاں تین اہم اعضاء بتائے، کان، آنکھ، دل۔ مطلب ہے کہ انسان کو علم ہونا چاہیے، اور علم کے واسطے پہلا کان ہے، اسے کی زیادہ چیز سن کے حاصل کی جاتی ہے، کیونکہ کان چاروں طرف سے سنتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ علم حاصل ہوتا ہے دیکھ کر، یہ دوسرے نمبر پر، کان سے ہر طرف سے سنتے ہیں، اور آنکھ سے صرف سامنے سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے مقابلے میں، کان کے مقابلے میں آنکھ سے کم علم حاصل ہوتا ہے، کان سے زیادہ۔ پھر نظر بھی محدود ہے، ایک حد تک ہم دیکھ سکتے ہیں چیزوں کو، کان اور بھی دور سے سن سکتا ہے، آنکھ جہاں تک نہیں پہنچ سکتی، کان وہاں سے بھی سن سکتا ہے۔ تو کان بنسبت آنکھ کے زیادہ علم کا وسیلہ ہے، پھر آنکھ ہے، اور پھر کئی چیزیں سوچ سے ہوتی ہیں، تو سوچتا دل ہے، فکر۔ لیکن دل کے ساتھ دماغ بھی کام دیتا ہے، اصل تو دل ہے، پر دماغ کو بھی ساتھ میں لگائیں۔ پھر یہ ایسے اعضاء ہیں کہ اگر ان میں ناکارہ ہو جائے کوئی، تو انسان پورا ناکارہ ہو جاتا ہے۔ ہاتھ کٹ جائے، پاؤں کٹ جائے، انگلی کٹ جائے، تو اتنی بات نہیں، لیکن اگر کان میں نقصان ہو جائے، آنکھ میں نقصان ہو جائے، تو بہت بڑا خسارہ ہوتا ہے۔ اور دل پہ چوٹ لگ جائے، پھر تو جو رخصتی ہو جاؤ، دل دماغ تو وہاں کی چوٹ تو کم ہی بچاتی ہے۔ پھر اس نے فرمایا کہ ہم نے ان قوموں کو یہ نعمتیں دی تھیں، سوچنے، سمجھنے کی، دیکھنے کی، سننے کی، لیکن انہوں نے اس سے کام نہیں لیا، اور کچھ سنتے رہے، اور کچھ دیکھتے رہے۔ میرے نبی کی نہیں سنی، اس کو نبوت کی نظر سے نہیں دیکھا، اس کی باتوں پر سوچ و فکر کی نہیں۔ ویسے بڑے ہوشیار تھے، فرمایا اتنے ہوشیار تھے کہ بڑے طاقتور تھے، عمارت سازی میں، بلڈنگ بنانے میں ان کی کوئی مثال نہیں تھی، ایسے انجینئر تھے جی، بڑی بڑی بلڈنگ بنائی، ان کی مونومنٹ انہوں نے بنائے، نشان بنائے زمین کے اندر۔ تو اس میں تو دماغ خوب چلتا تھا، آنکھ بھی، زبان بھی، دنیا بنانے میں، لیکن دین کی طرف سے بالکل کورے تھے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ قومیں کانو مستبصرین، یہ خوب دیکھنے بالنے والے تھے،
ہوشیار تھے، سمجھدار تھے، مگر صرف دنیا کے لیے. لیکن آخرت کے بارے میں فرمایا کانو قومن عمین، یہ اندھی قوم تھی، آخرت کے لحاظ سے اندھے ہیں اور دنیا کے لحاظ سے ان جیسے دیکھنے والا کوئی نہیں ہے. بڑے بڑے انجینئر ہیں، سائنسدان ہیں، سیاستدان ہیں، ایسی ایسی چیزیں ایجاد کی ہیں، سمندروں کے سینے انہوں نے چیر لیے ہیں، پہاڑوں کی چوٹیوں پہ جھنڈے گاڑ دیے ہیں، آسمان کی طرف یہ پھلانگ رہے ہیں، زمین کے جگر کو انہوں نے پھاڑ دیا ہے، اور عجیب و غریب انہوں نے چیزیں کی ہیں. ادھر سے دیکھو مستبصرین، بڑے ہوشیار، بڑے لائق فائق، لیکن اللہ کی بات کرو تو پلے ہی نہیں پڑتی. کہتے جی چھوڑو اس بات کو، ہر چیز کا فائدہ معلوم کر لیا کہ یہ فائدہ، یہ نقصان، یہ فائدہ، یہ نقصان، یہ فائدہ، اپنے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکے کہ ہم کس مرض کی علاج ہیں، ہم مرض کس مرض کے علاج ہیں، اپنے بارے میں کبھی نہیں سوچتے اور ہر چیز کے بارے میں سوچتے ہیں. تو فرمایا کہ ہم نے ان کو یہ سب کچھ دیا تھا، لیکن فما اغنا عنہم سمعہم ولا ابصارہم ولا افئدۃ من شیء، نہ تو ان کانوں نے ان کو کچھ فائدہ دیا، نہ آنکھوں نے، نہ ان کے دلوں نے کچھ بھی نہیں فائدہ دیا، آخرت کے بارے میں ذرا نہیں سوچا نہ دیکھا. اس کانوں یجحدون بآیات اللہ، کیونکہ یہ اللہ کی آیات کے منکر تھے. وحاق بما کانوا یستہزئون، اور جس چیز کا مذاق اڑاتے ہیں نا، وہی چیز عذاب بن کے ان کو گھیر کے لے گی. جس چیز کا مذاق اڑاتے تھے وہی عذاب کی شکل میں ان کو، ان کا گھیراؤ کیا اور ان کو ٹھکانے لگا دیا. اس لیے کہ یہ عمل ہی انسان کے لیے فائدہ مند بھی ہوتے ہیں، نقصان دہ بھی ہوتے ہیں. عذاب کی شکل میں اختیار کرتے ہیں، ثواب کی شکل میں بھی یہی اختیار کرتے ہیں انسان کا عمل. جی قوم حود کے پاس صحیفے تھے، ان کے پاس کتاب تو نہیں تھی. کس کے پاس؟ قوم حود، حود علیہ السلام کے پاس. قوم حود کی بات نہیں، حود علیہ السلام، ان کے کسی صحیفے کا نام ہے نہیں ہے، وہ اللہ بہتر جانتے ہیں. ہوں گے تو ہوں گے، لیکن کہیں ان کا ذکر نہیں ہے، اور بائبل میں بھی کوئی ان کے نام کا کوئی صحیفہ نہیں ہے. ہاں جی، لیکن ہوں گے ضرور، کیونکہ آخر ان کی تعلیمات ایسی تو نہیں تھی. جی، اور یہ بڑے مشہور پیغمبروں میں سے ہیں. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُم مِّنَ الْقُرَى، یہ مکہ والوں سے کہا جا رہا ہے، ان کی بات ہوگی، اور ان کے بارے میں یہ بتا بھی دیا کہ وہ کیسے ہوشیار لوگ تھے، سمجھدار لوگ تھے، لیکن دنیا کے لحاظ سے، آخرت کے لحاظ سے نہیں. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُم مِّنَ الْقُرَى، اور ہم نے تمہارے آس پاس، یعنی اے مکہ والو، تمہارے آس پاس ہم نے کئی شہر والوں کو ہلاک کیا ہے، جن کی داستانیں تمہیں معلوم ہیں، جن کے قصے تمہیں معلوم ہیں. حولکم کے تن چاروں طرف، لیکن چاروں طرف میں اگرچہ اس طرف قوم عاد تھی، اس طرف قوم نہ ادھر قوم وہی قوم عاد یا قوم حود جو بھی کہیں وہ تھی، ادھر قوم سمود تھی، لیکن اس طرف ان کا آنا جانا مکہ والوں کا نہیں تھا، اس لیے وہ قوم عاد کی تاریخ سے کوئی زیادہ باخبر نہیں تھے، کیونکہ اس طرف ان کا آنا جانا نہیں تھا. ان کا آنا جانا تھا یمن، یمن کا وہ حصہ جو ان کے پاس نہیں تھا اس زمانے میں. یہ صنعاء جو ہے نا، یہ صنعاء کی طرف زیادہ تر جاتے تھے، ان کا ایریا عدن کی طرف تھا، تو ان کا آنا جانا ادھر نہیں تھا. پھر یا یہ جاتے تھے شام اور مصر، تو وہ ادھر سے جاتے تھے، تو ان کا گزر کبھی قوم عاد پر نہیں ہوا مکہ والوں کا، اس لیے ان کی ہسٹری سے زیادہ واقف نہیں تھے. لیکن باقی قوموں کے پاس ان کے، وہ تو ان کے رستے میں آتی تھیں، قوم سمود ان کے رستے میں، قوم لوط ان کے رستے میں، مدین والے ان کے رستے میں. ٹھیک، تو اس لیے یہاں حول سے مراد یہ قوم ہیں جن کے پاس آتے جاتے تھے، جن کے رستوں سے یہ گزرتے تھے،
اور جن کے برباد بستیاں یہ دیکھتے تھے کہ ہم نے تمہارے آس پاس کی قوموں کو ہلاک کیا، وصرفنا الآیات، اور ہم نے بار بار یہ آیات بیان کی ہیں، یعنی ان قوموں کا حال کوئی ایک جگہ قرآن میں نہیں ہے، بار بار ہم بار بار ان کا حال بیان کرتے ہیں، لعلہم یرجعون، شاید کہ ان کے واقعات سن کر یہ اپنا رستہ بدلیں، شاید کہ بدلیں، لیکن یہ بھی بدلنے والے کہاں تھے، یہ بدلنے والے کہاں. اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو جیسے تم نے لات منات حزہ حبل اور فلاں فلاں بنا رکھے ہیں ان کی پوجا پاٹ کرتے ہو، ساتھ میں اللہ کی نام بھی لیتے ہو، ان کا نام بھی لیتے ہو، اور اللہ کے گھر میں تم نے 360 بت رکھے ہوئے ہیں، ان کا بھی طواف کرتے ہو، خدا کے گھر کا بھی کرتے ہو. اسی طرح یہ قومیں بھی تھیں، اللہ کے منکر نہیں تھے، کہتے اللہ کو مانتے تھے، صرف بڑا خدا مانتے تھے، اور باقی کہتے تھے بس یہ ایک نظام ہے، اللہ نے اختیارات ان کو دیے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو انہوں نے بھی تو خدا بنائے تھے، وہ ان کے کام آئے. جب اللہ نے عذاب بھیجا تو جن کی پوجا پاٹ وہ کرتے تھے ان میں سے کسی نے ان کو بچایا؟ اگر ان کے خدا ان کو نہیں بچا سکے تو تمہارے لات منات بھی جب عذاب آئے گا نہیں بچا سکیں گے. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربان آلیا، پر ایسا کیوں نہ ہوا کہ ان کی مدد کی ہوتی انہوں نے جن کو انہوں نے اللہ کے سوا اللہ کے تقرب کا معبود اور خدا بنایا تھا. تقرب کا اس لیے کہا کہ وہ ان کو اصلی خدا نہیں کہتے تھے، کہ اصلی خدا تو ایک ہی ہے، بڑا خدا تو ایک ہی ہے، خالق مالک ایک ہی ہے، یہ وہ نہیں ہیں، صرف یہ مختار ہیں، ان کو کچھ اختیارات دیے ہوئے ہیں، مطلب یہ ہیں بندے ہیں، کہتے ہیں یہ ہیں بندے ہیں، لیکن عام بندوں کی طرح نہیں ہیں، یہ ان کو اس کی طرف سے اختیار ملا ہوا ہے، یہ بھی کچھ کرتے ہیں اختیار سے، تو بڑا خدا تو وہی ہے. اس لیے ان سے جب کہا جاتا تھا نا ان کی پوجا کیوں کرتے ہو، تو کہتے تھے لیقربونا الی اللہ زلفا، اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ ہم کو خدا کے قریب کر دیں. ہم ڈائریکٹلی، بہت بڑی ذات ہے، ہم ڈائریکٹلی اس تک نہیں پہنچ سکتے، ان کے واسطے سے. اور یہ کہ ہم اور ہماری عبادت کیا ہے، ہماری عبادت خدا تک نہیں جا سکتی، قبول نہیں ہو جا سکتی، یہ اللہ کے پیارے ہیں، لاڈلے ہیں، ان کی عبادت اللہ کے ہاں قبول ہے، تو ان کے ساتھ، ان کی عبادت کے ساتھ ہماری بھی چلی جائے گی. تو اس لیے جناب ہم کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ بھی شیطان کی پٹی کہ مستقل نہیں ہے، یہ ایک ذریعہ اور واسطہ ہے، ٹھیک ہے، ان کی تو اللہ رد نہیں کرتا، ہماری سنتا نہیں، اور ہماری عبادت قبول نہیں کرتا، ان کی قبول ہے، تو ان کی عبادت کے ساتھ ہماری بھی چلی جائے گی، قبول کرا لیں گے. اس لیے وہ یہ کرتے تھے کہ ان کو خوش کرو، اللہ کو کون خوش کر سکتا ہے، ان کو خوش کرو، یہ جانیں گے، خدا جانے پہ. تو اسی دھوکے میں آج بھی دنیا پڑی ہوئی ہے، ہاں پڑی ہوئی ہے، عرس کرا لو، قوالی کرا لو، چادر چڑھا لو، دیکھ پکا لو، باقی جو چاہو کرو، کیونکہ اتنا کرنے سے وہ ہمیں لے جائیں گے، وہ ہمیں لے جائیں گے. باقی رشوت کھاؤ، سود کھاؤ، حرام خوری کرو، زنا کرو، چوری کرو، ڈکیتی کرو، جو چاہو کرو، صرف وہاں چادر چڑھا دو، جھنڈا لگا دو، دیکھ پکا دو، بس کس طرح. تو سستا کام ہو تو مہنگا کون کرتا ہے، پانچ وقت کی کون نمازیں پڑھے گا مسجد میں آ کر، مہینے بھر کے روزے کون رکھے گا، بڑا مشکل کام ہے.
اور سال میں ایک دیگ دے دیں، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، ایک دو بکرے دے دو، وہاں پر مشرن دکھائیں گے، وہ نکمے کھائیں گے، تم تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا، پتہ نہیں پار جاتا ہے کدھر جاتا ہے، اب اللہ جانے. جی تو کہتے تھے نا قربان، یعنی صرف اللہ کے قریب کرنے کے لیے یہ ذریعہ ہیں، اور ان کو خوش کریں گے تو یہ ہمیں پکڑ کے ہمارا ہاتھ اللہ کے قریب کر دیں گے، ہم نہیں قریب ہو سکتے. بل ضلوا عنہم، اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے پھر اس آڑے وقت کیوں ان کی مدد نہیں کی، قوم عاد جب ڈوب رہی تھی، عذاب آ رہا تھا، ان کے خدا کیوں نہیں آئے ان کو بچانے کے لیے؟ اگر دنیا میں وہ نہیں بچا سکے تو آخرت میں کیا بچائیں گے؟ اگر وہ ان میں کوئی پاور ہے بچانے کی تو آتے نہ بچاتے. بل ضلوا عنہم، بلکہ جب عذاب آیا تو وہ تو ان سے گم ہی ہو گئے، عذاب آیا تو ان کے وہ معبود ان سے گم ہی ہو گئے، لاپتہ ہی ہو گئے. جی یہ بات وزا، اس لیے کہ وذالک افکم، یہ ان کا نرا جھوٹ تھا، یہ کوئی معبود نہیں تھے، جھوٹ تھا، اور جھوٹ کے سر پاؤں نہیں ہوتے. جب مشکل پڑتی ہے پھر بندہ خدا ہی کو یاد کرتا ہے، پہلے تو کوشش کرتا ہے نا جاڑ پھونک ہو جائے، کوئی دم ہو جائے، کوئی تعویذ ہو جائے، کوئی ڈاکٹر صاحب کا بجا دوا ہو جائے، تو پہلے تو ہاتھ پاؤں مارتے ہیں ادھر ادھر یہ وسائل، لیکن جب وسائل ختم ہو جاتے ہیں بیماری نہیں جاتی، پھر کہتے ہیں یا اللہ اب تو تو ہی ہے، اب تو تو ہی ہے. تو پہلے کیوں نہیں کہا تھا کہ تو ہی ہے، میں بے شک دوا کرتا ہوں، دم ڈالتا ہوں، لیکن شفا تیرے ہاتھ میں ہے. اس وقت نہیں نہیں، وہ بہت اونچا ڈاکٹر ہے، فیس تو بڑی لیتا ہے، لیکن جناب وہاں سے تو کوئی ایسا واپس نہیں ہے، اس وقت تو خدا یاد نہیں ہوتا. بڑی فیس دوں گا، بڑا نام والا ہے، مطلب کہ شفا اس کے ہاتھ میں، لیکن جب وہ بھی کہتا ہے بھائی میرے پاس اور علاج نہیں، پھر کہتا ہے یا اللہ اب تو ہی ہے، وہ تو پھر رحیم ہے، کہتا ٹھیک ہے میں ہی ہوں، تو پہلے بھولا تھا اب آیا، چل اب تجھے شفا دے دیتا ہوں. وہ تو وہ ہے نا، اور یہاں تو ڈاکٹر بدل لو تو دوسرے طرح وہ منہ نہیں لگائے گا. اچھا سونا ہے کہ تو دوسرے ڈاکٹر کے پاس گیا ہے، جا پھر اسی سے علاج کرا. اس لیے کہ یہاں مفاد ہے، وہاں رحمت ہے، رحمت کی بارش سب پہ برساتا ہے، سورج سب پہ نکالتا ہے، کھیت سب کے لیے اگاتا ہے، اس لیے کہ وہ رحمان ہے. ٹھیک ہے ضرور کہیں، ضرور کہیں، لیکن یہ عقیدہ بھی یاد رہے کہ وہ صرف ڈاکٹر صاحب ہے اور صرف دوا دیتا ہے، شفا نہیں دیتا، شفا اللہ دیتا ہے. ٹھیک ہے، وہ قابل ہے، تجربہ کار ہے، بڑے لوگوں کو اس کے ہاتھ سے شفا مل جاتی ہے، لیکن شفا دیتا کون ہے؟ اللہ، ڈاکٹر نہیں. کسی نے کہا وہ دیتا ہے، وہ تو مشرک ہو گیا، وہ تو مشرک ہو گیا. پھر اس لیے پرانے وقتوں میں، اب بھی کہیں کہیں ہیں، ڈاکٹر صاحبان کی تو کبھی پرچی میں نے نہیں دیکھی، لیکن حکیموں کی پرچی پہ اتر لگ جاتا ہو شافی، آپ نے بھی پڑھا ہوگا. اب تو وہ بھی کچھ بگڑ گئے ہیں، لیکن پرانے جو ہے نا، ان کی پرچی بھی کیا، دواؤں کی پرچی کیا، ہو شافی، یعنی میں تمہیں نسخہ لکھ کے دے رہا ہوں، دوا دے رہا ہوں، لیکن شافی اللہ ہے. تو عقیدہ صاف ہو جاتا تھا. تو اب تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں میں ٹھیک کر دوں گا، میں ٹھیک کر دوں گا. جی ہاں ٹھیک کر دوں گا. تو اللہ فرماتے ہیں وذالک افکم، یہ ان کا جھوٹ تھا، یہ ان کا جھوٹ تھا، اور جھوٹ کے سر پاؤں نہیں ہوتے، مشکل میں جھوٹ کام نہیں آتا. وما کانوا یفترون، اور یہ وہ سب کچھ تھا جو انہوں نے خود سے گھڑا تھا، کہ یہ صاحب یہ کام کرتے ہیں، یہ صاحب یہ کام کرتے ہیں، یہ صاحب یہ کام کرتے ہیں.
بنائے بھی خود, ڈیوٹیاں بھی خود ہی لگا دیں کہ فلاں مزار پہ جاؤ گے تو بخار اترتا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ بخار کے لیے مشہور ہو جاتا تھا, اور فلاں پہ جاؤ تو نوکری ملتی ہے, یہ خود ہی ڈیوٹیاں خود لگائی. اس بیچارے نے تو کبھی نہیں کہا کہ میں نوکری دیتا ہوں, میں شفا دیتا ہوں, اور زندگی میں بزرگوں کے پاس آتے بھی نہیں ہیں, اس لیے کہ وہ کہیں نماز کا نہ کہتے ہیں, کہیں غلط کاموں سے روک نہ دیں, ہم تو رکنا ہے نہیں, زندگی میں نہیں آتے. مر گئے تو پھر قبر پہ جاتے ہیں, کیا اب اس نے بولنا تو ہے نہیں, روک ٹوک تو کرنی نہیں ہے, اب ہم نے خود ہی کوئی چیز ذمہ لگا دی ہے. تو انسان کے یقین پہ سارے کام ہوتے ہیں, غلط چیز پہ یقین لگائے گا ادھر سے اللہ کا, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ وما بکم من نعمت فمن اللہ, دیکھو تمہارے پاس جو بھی نعمت آتی ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے. تم کہتے ہو کہ فلاں سے مل گئی, فلاں سے مل گئی, فلاں نے دے دیا, نہیں, اللہ کی طرف سے آئی ہے. فلانا کہ تو ہاتھ تھا, خدا نے اس کے ہاتھ سے دے دی, پر دینے والا اللہ ہے. آپ کو کہیں پانی تو نلکے سے آ رہا ہے, اسی کو چومنے لگ جائے, ارے بھائی نلکے سے نہیں آ رہا, پانی کا خزانہ پیچھے ہے. تو یہ تو نلکے ہیں سارے جہاں سے خدا دے رہا ہے, خزانے تو وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ, اللہ فرماتے کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ اس کے خزانے میرے پاس نہ ہوں, تھوڑی نہیں, ہر چیز کے میرے پاس خزانے ہیں, لیکن وہ ہم خزانے وَمَا نُنَزِّلُ إِلَّا بِقَدْرِ معلوم, ان خزانوں میں سے ایک معلوم انداز سے ہم ہر کسی کو دیتے ہیں. اگر سب کے لیے خزانے کا منہ کھول دیں تو لبغو فی الارض, ولو بسط اللہ رزق العبادی لبغو فی الارض, اللہ سب کے لیے رزق کے دروازے ایک جیسے کھول دے تو زمین میں بغاوت ہو جائے گی, فساد ہو جائے گا, نظام سٹاپ ہو جائے گا. جی پھر ہم ان کو بلائیں گے, فلانی چیز خراب کرتے ہیں, میرا جیب بھرے ہوئے میں کیوں ہوں, آپ کو بلائیں گے جی فلان کام آپ جانتے ہیں یہ کر لو, آپ کہیں میرا جیب بھرے میں کیوں ہوں, تو پھر کیا ہو جائے گا, نظام ٹھپ ہو جائے گا, نہ آفس کوئی جائے گا, نہ کارخانے میں جائے گا, نہ زمین پہ کوئی جائے گا, جیب جو بھرے ہوئے ہیں کسی کو کیا ضرورت ہے. تو اللہ پھر ناپ کر دیتا ہے تاکہ سسٹم چلتا رہے, اس کے جیب سے اس میں ڈالتا ہے, اس کے جیب سے اس کے ڈالنا ہے, اس کے جیب سے اس میں ڈالتا ہے. یہ میرے پیسے میرے پیسے کسی کے نہیں ہیں, یہ نظام گردش کر رہا ہے, آج میرے پاس ہے کسی نے دیے, کل میرے جیب سے دوسرے کے جیب, پھر اس کے جیب سے اس کے جیب میں, تو نظام چل رہا ہے, یہ کسی کے نہیں ہیں. اور ادھر خوش بھی ہو رہے ہیں, پیمنٹ آئی آج پیمنٹ آئی ہے ماشاء اللہ, اور کل پھر بل لکھو تقسیم ہو جائیں گے, بس یہ چیز ہے. اسی لیے حضور فرماتے ہیں تیرا وہ ہے جو تو نے منہ سے نیچے کر دیا, جو کھا لیا وہ تیرا ہے, جو پہن لیا وہ تیرا ہے, جو پی لیا وہ تیرا ہے, باقی تیرا کچھ نہیں ہے. ایسا خوش ہو رہا ہے. تو ٹائم تو ہو گیا. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا الله استغفرك واتوب اليك.